پاک سیکرٹریٹ کے ملازمین کی قلم چھوڑ ہڑتال آج بھی جاری ہے اور ملازمین پارلیمنٹ ہاؤس کے مین گیٹ کے باہر جمع ہے اور نعرے بازی جاری ہے۔ سیکرٹریٹ کے گیٹ آنے جانے کے لیے بند کر دیے گئے ہیں۔ احتجاج گزشتہ کئی روز سے جاری ہے۔ وفاقی سیکرٹریٹ ملازمین کے احتجاج تنخواہوں کے معاملے پر طول پکڑ رہا ہے۔ ملازمین دفاتر سے قلم چھوڑ کر ہڑتال پر باہر نکل آئے ہیں، پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جمع ہیں۔ افسران اور دیگر ملازمین کا فوری تنخواہیں بڑھانے کا مطالبہ ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر پاک سیکرٹریٹ کے ملازمین کی حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی جاری ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر اور چیئرمین سینٹ پارلیمنٹ لان میں شجرکاری مہم بھی احتجاج کی زد میں آ گئی۔ پارلیمنٹ لان میں اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ پودا لگانے کے دوران سیکرٹریٹ ملازمین نے ان کے اوپر شدید نعرے بازی کی۔ توصیف علی سواتھی، پبلک آئی ٹی وی، اسلام آباد۔